نوے شہرہ وزیراعلی ہاؤس میں اجلاس ہی اجلاس، سینئر وزیر عبدل علیم خان کی زیر صدارت 50 سے زائد اجلاس ہوئے، فیصلوں کے میٹنگ منٹس ہی جاری نہ ہو سکے۔ فیصلوں کے میٹنگ منٹس جاری نہ ہوں تو اجلاس کی قانونی حیثیت ختم ہو جاتی ہے۔ وزیر بلدیات عبدل علیم خان نے 3 ماہ قبل وزارت کا منصب سنبھالا۔ نوے شہرہ وزیراعلی ہاؤس میں 50 سے زائد اجلاس منعقد کروائے گئے۔ اجلاسوں میں محکمہ بلدیات، ایل ڈبلیو ایم سی، ایل ڈی اے، ٹیپا، واسا، ضلع انتظامیہ، ایم سی ایل اور بلدیاتی نمائندوں سے متعلق اہم فیصلے کیے گئے۔ کوڑے سے بجلی بنانے، صاف پانی کی فراہمی، ہسپتالوں میں فضلہ کو تلف کرنے کے احکامات بھی بے سود نکلے۔ سینئر وزیر کو پرسنل سٹاف نے بھی میٹنگ منٹس کی حیثیت سے لا علم رکھا۔ ترجمان سینئر صوبائی وزیر کا کہنا ہے کہ اجلاسوں کے میٹنگ منٹس جاری کرنے چاہیے تھے، اس حوالے سے رپورٹ منگوا لی گئی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔